سر مار کے پھوک گئے ڈیڑے دی جدا سوال کی سنڈے نو مسلا اتنے وہ چھوٹا ہی نہیں پیر پٹتا پیا وہ پٹے تو کوئی آسرا بن اپنی مرضی نہ کرنا نہ چپ توڑ دینا تھی مار دوں برا جانی جانی تھڑے پچھان کرا میرا ویر بندے نے سارے ہی بندے نے ان کا پیروں میں ویر سونے جانی پچھان کر لیا یہ چل تیری تھلے تو نہیں آنا ہوں فیصلہ ہلنے نہیں دیا بھن لن کرتوت ہی نہیں بھجن لگا جی کاکو بھجن لگا ہی بھجن لگا بھجن لگا چل بھی چل یار ہٹ جاؤ تھی مہربانی یار سارے پچھا ہٹ جاؤ پچھا تو بڑی پچھا کے بنا لگتا رہا وہ مارا گا آسرا کر دے بھجنا ایک ٹکر دی مار ہی بس تھوڑے بندے پچھا ہو گئے تھوڑے تھوڑے ہو گئے مرضی نے مرضی چھوٹی ماری دیہڑے والے دیہڑے والے کا ہی ہے سب دیہڑے والے کا جانا دیہڑے
چل بھی آ جا او آ چل بھی او صدکے او شیرا او چیتا لتھا چیتا او چجا لو را ਛੱਡੋ ਰਾ